السلام علیکم میرے پیارے دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، امین کرنا صاحب بھی ٹھیک ہو سکتے، تو سدے دے پائے میرا یوٹیوب چینل سلیمان افیشل، الحمدللہ آج سورج نکلان دے وال ٹھیک ہے، سویر سویر دا ٹائم ہے، ساتھی نے پن ٹھیک صبح دا ٹائم ہے، با ہن اسا وننا ہے سبزی منڈی وننا ہے، اے موٹر سائیکل تیار تھیا کھڑے تے میں اساں ہن گیا لا خیر کرے فتح پور سبز منڈی تے رہنے پے ساری چار چار سو روپیہ کینے سڑے چار چار سو روپیہ کینے سڑے چار چار سو ابو میرے کے یہ کینے سڑے چار چار سو روپیہ لے لے کے بنیا پانچ سڑے الحمدللہ تھان سبزی وغیرہ دکھائیے، ہن اسا آئے ہیں گھر وال، اے سویل تے والا سے ہن کیونکہ آپا کام کاج کر تے الحمدللہ چکی وغیرہ چلا تے ہن چکی بند کر تے اس تو بعد میں کہ ویڈیو تے حال حوال وانڈ گنا، الحمدللہ اے صحیح ہر شاید رائٹ ہینڈ پے میں کل ویڈیو نہیں پا سکا امی کیونکہ شام تھی گئی ہے، پر کچھ ہوں ایڈٹ ویچ سی آج دی ویڈیو کریں پہ آج تو سنا موسم چیک کرو، بارش ہی کھڑی ہے ہوں، یہاں دی کھڑی ہے بارش، اصا اتھا ہوں بہو او کی چیز تو بڑھتا ہوتا بھوں کانی سارے ڈنگر پھٹے پین، ویسے میں تو یار گیا کرنا کیونکہ سارے ہیں تھوڑے کا سا کپ اس لیے کپ ٹوکتے تھے وہ گئی ہیں، کتنا ٹائم لگا ایسا پھر سارا پانی کلائیں اگلے ٹائم کپ ہی سے ڈھوئی ہی سے تریش اللہ دا میں کو ٹائم کون ہی آلے ویور او ہیں تھوڑے ایک بات ہے نہیں نا یہ دو جا اس سال چڑھنا نہیں تھا نا پنڑی نہیں تھی نیا ہاں گھاٹے بہو سمجھ چڑھا دی اس ہتی گھاٹا نہیں پئی ہے تے بھی جڑے کنکن ماشاءاللہ الحمدللہ چنگی کنکن ٹھیک ہے والا پاک یہ بارش بارش اللہ مہربانی کر رات لی چنگی بارش ہے ہن دیکھو ہوا وغیرہ گلی کھڑی ہے چیک کرو بارش تھوڑی تھوڑی ہن پھوار لتی کھڑی ہے 80 دی سپیڈ ہے تو سا ساری ویڈیو کتھو کتھو دے دے پے اسو بھائی سان کمنٹ ضرور دسائے بارشاں اتھا کیویں تے کے حالات ہے اس تو بعد ایتھا ڈیڑا نا کنک دا ڈیڑا خاص 9800 ریٹ بدھا ہویا لیکن ایتھا کسان شودا کیا کرے 8085 روپیہ ریٹ ایتھا ہین ڈیڑا آڑ تے گھندے پے بی بی صحیح رات یا نہیں دی تو بھائی پتہ نہیں کیا دی پئی ہے پتہ نہیں کیا فرمان دی پئی پتہ نہیں کسان کوئی آیا ودن سکھ غریب بندے کلے کلے پانچ پانچ کلے کافی پر لوٹا چاہ کے پانی چیک کر یار نظارہ ایتھا ہے پانی وچ سٹ کانا کانے تر منڑ جیسا کو لائک نہ کیتا چڑھے پہ تھبیاں دے وچ